अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, मैं आज बात करूंगा जो कल बरोज शरीफ ज़ियारत से और उसके मौका पर एक शख्स ने एक बयान दिया, उस पर आप ये बयान सुने। राजौरी और पुलिस के मौलवियों, आप इस दरबार के खिलाफ जितना भी बोलते हैं, जितना भी भौंकते हैं, भौंको, बोलना है बोलो, लेकिन उसका जवाब दे। दोस्तों, ये बयान सुना बरोज शरीफ ज़ियारत से दिया गया बयान था। अब बरोज शरीफ ज़ियारत की एक वीडियो और आप देख लें, उसके बाद इंशाल्लाह हम बात करेंगे। कुछ लोग कहते हैं कि ये सादात के खिलाफ हैं, ये दरबार के खिलाफ हैं, ये औलिया के खिलाफ हैं। नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। आप ये वीडियो देखें, उसके बाद हम बात करेंगे। खैर, ये वीडियो काफ़ी लंबी है, मैंने आपको कुछ शॉर्ट्स दिखाए हैं आपको। बरोज शरीफ ज़ियारत के खिलाफ कोई नहीं है। नागा बाजी साहब या उनके जितने भी आगे साहिबजादे हैं या के बाजी मुजफ्फर साहब के साहिबजादे हैं, जनाब हम उनके खिलाफ नहीं हैं। हमसे कैसे ये तसल्ली आप लोग लोगे, वो आप लोग बता सकते हैं। सादात के खिलाफ नहीं हैं, औलिया के खिलाफ नहीं हैं, अंबिया के खिलाफ नहीं हैं, शुहदा के खिलाफ हम नहीं हैं, जनाब सहाबा के खिलाफ हम नहीं हैं। सिर्फ गुजारिश ये है कि हम अगर खिलाफ हैं तो जो किसी दरबार पे अगर वो काम वो अमल किया जाए जो गैर शरई है, उसके खिलाफ हम हैं। और आपने पहली क्लिप में सुना कि पूंछ रजौरी के उलमा को टारगेट किया गया और हत्ता कि ये कहा गया, आप इस बात की यानी कि बहुत गहराई में जाके तहकीकात करवा सकते हैं और कर सकते हैं कि ये कहा गया कि पूंछ रजौरी के जो उलमा भौंक रहे हैं, अस्तगफिरुल्लाह। कितनी यानी कि बदकिस्मती है ये हमारी बदकिस्मती है। और कहते हैं ना कि क़यामत कब आएगी? क़यामत जनाब इन्हीं वजह से आती है, इन्हीं कामों की वजह से आती है जो हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत की जब धज्जियां उड़ाएंगे। आपने देखा होगा एक पास्ट का वसीम रिजवी और प्रेजेंट जितेंद्र सिंह त्यागी उसका नाम हो गया है, जो यूपी में शिया वक्फ बोर्ड का चेयरमैन था, वसीम रिजवी। उसने कहा था कि कुरान पाक के अंदर से 4 आयत जो हैं वो निकालनी हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि तू कुरान पाक से आयत निकालेगा? नहीं, ये नहीं हो सकता कभी भी। ये अल्लाह पाक की सच्ची किताब है, आसमान से उतरी हुई किताब है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पे जो अंबिया के सरदार हैं, इमाम हैं, उन पे ये उतरी हुई है। इसको तू छेड़खानी नहीं कर सकता, लेकिन तेरा इस कुरान से वास्ता ही नहीं रहेगा। तू कुरान के ऊपर उंगली कैसे उठाएगा? तो वो आज प्रेजेंट में, आज मौजूदा वक्त में वो जितेंद्र सिंह त्यागी है। आप हम लोगों के सामने वो बहुत बड़ी मिसाल है। और मैं ये गुजारिश करना चाहूंगा
یہ جو جناب کہہ رہے ہیں کہ رجوری پونچھ کے علماء ایسے کر رہے ہیں اس دربار کے خلاف، ویسے کر رہے ہیں اس دربار کے خلاف، نہیں جناب، آپ وہ ویڈیو کلپ، آپ وہ بیان رجوری پونچھ کے علماء کا سامنے لائیں جس میں علماء نے اس دربار شریف کے متعلق کچھ غلط بولا ہو۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ علماء اکرام تو بہت کچھ جانتے ہیں، علماء اکرام تو ایسا بول ہی نہیں سکتے۔ میرے جیسا ایک وہ شخص جو عام شخص ہے، جو اتنا اسلامی تعلیم کو نہیں جانتا ہے، لیکن ہم بھی نہیں بول سکتے۔ ہماری عقیدت ہے، ہم کبھی دربار کے خلاف، اولیاء اکرام کے خلاف، صحابہ اکرام کے خلاف، انبیاء اکرام کے خلاف، شہداء اکرام کے خلاف ہم نہیں بول سکتے۔ اگر ہم ایمان والے ہیں تو، اگر ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو مانتے ہیں تو ہم نہیں بول سکتے، اور نہ ہی کسی نے بولا ہے۔ جس نے بولا تھا وسیم رضوی کا، میں نے بولا کہ اس نے قرآن پاک سے 4 آیت نکالنے کے لیے بولا تھا، اللہ پاک نے اس کو اسلام سے ہی باہر نکال دیا۔ اس لیے میری گزارش ہے آپ لوگوں کو، آپ لوگ جو بھی جب سٹیج پہ چڑھتے ہیں، جب آپ بولتے ہیں، آپ تھوڑا جناب ہوش بھی رکھیے کہ ہم کیا بولنے جا رہے ہیں، ہم کیا کہنے جا رہے ہیں، ہم سے کیا شریعت کے متعلق الفاظ نکل رہے ہیں یا کہ غیر شرعی الفاظ نکل رہے ہیں۔ اس چیز کا ہمیں دھیان رکھنا بہت ضروری ہے، اور میں گزارش کروں گا آپ لوگوں سے کہ آپ لوگ ہماری اس بارے میں اصلاح کریں گے، کیا ہم کہاں پہ غلط ہیں اور کہاں پہ ٹھیک ہیں۔ بروئی شریف میں جو ڈول بجایا جا رہا ہے اس کے خلاف ہیں ہم لوگ سبھی، علماء اکرام کو لے کے ساتھ میں ہم خلاف ہیں، لیکن بروئی شریف زیارت کے خلاف ہم نہیں ہیں، دربار کے خلاف ہم نہیں ہیں، سادات کے خلاف ہم نہیں ہیں، اولیاء اکرام کے خلاف ہم نہیں ہیں، مزارات کے خلاف ہم نہیں ہیں، لیکن مزارات پر جو غیر شرعی کام ہوتے ہیں ان کے خلاف ہم ہیں۔ آپ نے اس ویڈیو کے اندر دیکھا، کیا عورتوں کو اگر مسجد میں جانے سے شریعت نے منع کیا ہے تو کیا دربار پہ ایسے جا کے ہجوم میں عورت اور مرد اکٹھے بیٹھنے چاہیے؟ کیا یہ غیر شرعی عمل نہیں ہے؟ اگر ہم اس چیز کے خلاف بولیں گے تو آپ ہمیں بولو گے کہ یہ زیارت کے خلاف ہیں، یہ اولیاء اکرام کے خلاف ہیں، یہ درباروں کے خلاف ہیں۔ ایسا جناب بالکل ہرگز نہیں ہے، ہم یہ آپ کو کلیئر کر دینا چاہتے ہیں۔ لیکن ہماری یہ بدقسمتی ہے کہ ہم جب سٹیج کسی پہ چڑھتے ہیں لیکن پھر ہم موج میں آ جاتے ہیں، ہم یہ نہیں سمجھتے کہ ہمارے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ جو ہیں وہ کیا غیر شرعی ہیں، کیا غیر قانونی ہیں، یا کہ شریعت اور قانون کے دائرے میں ہیں۔ اس چیز کا ہم خیال نہیں رکھتے ہیں جو کہ ہمیں خیال رکھنا چاہیے۔ اور میں گزارش کروں گا آپ لوگوں سے کہ جو میں نے کہا ہے، اگر اس میں کچھ غلط کہا ہے تو میری اصلاح کی جائے۔ میں غلط کہہ سکتا ہوں، میں انسان ہوں، میں بشر ہوں، انسان بول سکتا ہے، انسان غلطی کر سکتا ہے، لیکن جو لوگ بولتے ہیں کہ یہ لوگ زیارت کے خلاف ہیں، یہ دربار کے خلاف ہیں، نہیں، ہرگز نہیں۔